اس کے علاوہ جتنا اوقات کو ضائع کرنے والا اور جتنا ایمان کی حلاوت کو ختم کرنے والا اور جتنا فرشتوں کی آمد کو روکنے والا یہ موبائل ہے، خدا کی قسم اس سے بڑا فوج دنیا میں اب تک کوئی پیدا نہیں ہوا تھا، اس سے بڑا شیطان دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا. یہ 100 شیطانوں کا ایک شیطان ہے جسے جماعت میں ساتھی لے کر پھرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم بیانات ٹیپ کر کے پہنچا رہے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں. دین کی خدمت نہیں کر رہے، دین کے ساتھ کھیل کر رہے ہیں.